إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة معزز حاضرین گزشتہ دو مرتبہ سے میں نے اپنے خطاب میں شوہر و بیوی کے تعلقات کو بگاڑنے والے کیا مسائل ہوتے ہیں، وہ کیا مسائل ہیں جو شوہر و بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کراتے ہیں، اس سے متعلق میں نے بات کی تھی. اس میں جو میں نے کہا کہ سب سے پہلی بات یہ ہے بالاختصار کہ جب تک میاں اور بیوی زوجین اللہ تعالیٰ کے فرما بردار مطیع اطاعت گزار رہیں گے، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو اتنا ہی بابرکت اور محبت بھری بناتا ہے. اور دوسرا، یہی شوہر و بیوی اگر ایک دوسرے کی طبیعت کو سمجھیں، عورت مرد کی طبیعت کو سمجھ جائے، مرد کی خلقت کو سمجھ جائے، مرد عورت کی نازکی کو سمجھ جائے اور اس کی خلقت کو سمجھ جائے، سمجھ جانے کے بعد تعامل اچھے انداز سے ہو، اس کی اپنی فطرت کے اعتبار سے ہو، تو معاملات بڑے اچھے سے سنبھل جاتے ہیں. اختلافات والی بات آ بھی جائے تو بڑی آسانی سے وہ ٹل جاتی ہے. اور اسی طریقے سے میں نے یہ بھی بیان کیا تھا کہ یاد رکھیں، سختی ہمیشہ سختیاں لاتی ہے، سختی ہمیشہ معاملات کو بگاڑ دیتی ہے. شوہر بیوی کے ساتھ، بیوی شوہر کے ساتھ نرم معاملہ کرے محبتیں بڑھتی ہیں، سخت معاملہ کریں تو اچھے تعلقات بھی بگڑ جاتے ہیں. تو نرمی بڑی اہم چیز ہے، نرم معاملہ، نرم بات چیت یہ بڑا اہم وسیلہ ہے جس کے ذریعے محبتیں اور اضافہ کی جاتی ہیں. اور اگر ایسے ہو کہ معاملات کو سختی سے نمٹا جائے، چاہے شوہر کی طرف سے سختی ہو چاہے بیوی کی طرف سے سختی ہو، معاملات بگڑ جاتے ہیں،
دونوں کے درمیان وہ مطلوبہ محبت جو شریعت چاہتی ہے نہیں رہ جاتی. اور اسی طریقے سے گزشتہ جو باتیں ہوئی تھیں اس میں میں نے یہ بھی بیان کیا تھا کہ شوہر و بیوی اپنے معاملات کو خود سنبھالیں، خود سدھاریں، معاملات میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو بیوی کو شوہر کی اطاعت کا حکم ہے، شوہر کو بیوی کے ساتھ نرمی کرنے کا حکم ہے، بیوی کی غلطیوں سے درگزر کرنے کا حکم ہے، اور بیوی کو شوہر کو خوش کرنے کا حکم ہے. اگر دونوں آپس میں معاملات کو سنبھال لیں تو معاملات بڑے اچھے سے سنبھل جاتے ہیں، اور معاملات بگڑتے اس وقت ہیں جب شوہر و بیوی کے درمیان کسی تیسرے کا دخل ہو جائے، چاہے شوہر کے گھر والے ہوں، چاہے بیوی کے گھر والے ہوں، چاہے شوہر کے دوست ہوں، چاہے شوہر کے ملاقاتی ہوں، چاہے بیوی کی سہیلیاں ہوں، ان کی اپنی بہنیں اور رشتہ دار ہوں، ان کے داخل ہو جانے سے معاملات بڑے ہی سنگین ہو جاتے ہیں. چھوٹا مسئلہ بڑا ہو جاتا ہے، بڑے بڑے مسائل بن جاتے ہیں، طلاق خلع تک کی نوبت آ جاتی ہے. اور اسی طریقے سے میں نے یہ بھی بیان کیا تھا کہ شوہر و بیوی کے درمیان محبتوں کو ختم کرنے والے جو مسائل ہیں اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ شوہر اپنی پچھلی زندگی کے واقعات کو لا کر کے بیوی کے سامنے بیان کرے، خصوصاً ایسے واقعات جو گناہ سے متعلق ہوں یا پھر جنسی ازدواجی یا غیر ازدواجی حرام اور حلال رشتوں سے متعلق ہوں، یا بیوی آ کر کے اپنے شوہر کے سامنے اپنے ماضی کو کھول کر کے رکھ دے، جن گناہوں پر اللہ نے ستر پوشی کر دی ہو، جن گناہوں کو اللہ نے چھپا دیا ہو، جس سے وہ توبہ کر چکا ہو، توبہ کر چکی ہو، اپنے آپ کو وہ سدھار چکا ہو، اپنے آپ کو سدھار چکی ہو، اس کے بعد آ کر کے ان مسائل کو لا کر کے اپنے شوہر و بیوی کے درمیان ڈسکس کرنا، اوپن اس کو لا کر کے رکھنا، یہ معاملات کو بگاڑ دیتا ہے، معاملات میں تلخی پیدا کرا دیتا ہے. اور اسی طریقے سے کچھ اور چیزیں جو شوہر و بیوی کے درمیان بگاڑ کا سبب بنتی ہیں، اس میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ شوہر اتنا مشغول ہو جائے، شوہر اتنا مصروف ہو جائے کہ اسے اپنی بیوی کے لیے کچھ وقت گزارنے کا موقع نہ ملے، اس کو کچھ وقت دینے کا موقع نہ ملے، یا پھر بیوی اپنے گھر کے کاموں میں، اپنے گھر کی ذمہ داریوں میں، بچوں کی خدمتوں میں، پکوان میں، یا اسی طریقے سے جو اور گھریلو ذمہ داریاں ہو سکتی ہیں اس میں اتنی مصروف ہو جائے کہ اس کو اپنے شوہر کے لیے دینے کا وقت نہ ہو، دونوں کچھ دیر اکیلے بیٹھنے کا کوئی موقع نہ پاتے ہوں، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے دونوں کے درمیان محبتیں کم ہوتی ہیں، تعلقات بگڑتے ہیں. دیکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو، آپ جیسا مصروف ترین انسان اس دنیا میں کوئی نہیں گزرا، آپ جیسے کارنامے کسی اور کی زندگی میں نہیں پائے جاتے، آپ جیسی عبادت کسی اور کی زندگی میں نہیں ملے گی، آپ جیسی تلاوت، آپ جیسی نمازیں، آپ جیسے روزے کوئی اور پیش نہیں کر سکتا. اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ساتھ تقریباً 9 بیویاں رکھیں، روزانہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ہر بیوی کے پاس جاتے، تھوڑا سا وقت بتاتے، اس سے بات چیت کرتے، دونوں میں خلوت ہوتی، دونوں اکیلے میں ملتے. یہ محبتوں کے پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، محبتوں کے پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے کہ شوہر بیوی کے لیے کچھ وقت نکال لے، بیوی شوہر کے لیے کچھ وقت نکال لے، کوئی تیسرا وہاں پر نہ ہو، یہ اس کا خیال کرے، یہ اس کے تعلق سے پوچھے، ایک دوسرے کی محبت کا اظہار کریں، ایک دوسرے کی محبت کے اظہار کا ایسا موقع ملتا رہے. تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عملی سنت سے محبتوں کے پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بنے گا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں کے پاس جاتے، ان سے قریب ہوتے، ان سے قریب بیٹھتے، ان سے قریب رہتے، تو شوہر بیوی سے قریب رہے، بیوی شوہر سے قریب رہے، یہ کوئی اجنبی تعلق نہیں ہے، یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ انسان کو، شوہر کو جو اپنی ضرورت پوری کرنی ہو تبھی بیوی کے قریب جائے، بیوی کو اپنی ضرورت پوری کرنی ہو شوہر کے تبھی قریب آئے، باقی شوہر دور رہے، بیوی اپنی جگہ رہے، دونوں ایک دوسرے کے قریب نہ جائیں. یاد رکھیں، اس سے محبتیں کم ہوتی ہیں. محبتوں کو بڑھانے کا طریقہ یہ ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن،
کہ یہ بیویاں تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان بیویوں کے لیے لباس ہو، تو یاد رکھیں لباس بدن سے چپکا ہوا رہتا ہے، لباس بدن سے قریب رہتا ہے، لباس بدن کی حفاظت کرتا ہے۔ تو یہ چیزیں جب تک شوہر و بیوی کے درمیان خلوت کے اوقات میں، خالی اوقات میں، دن رات کے کسی نہ کسی موقع پر، ایسا موقع ضرور ہونا چاہیے کہ شوہر و بیوی قریب رہیں تاکہ محبتیں باقی رہیں، کوئی اختلاف پیدا نہ ہو، کوئی شک پیدا نہ ہو، شیطان کوئی وسوسے نہ پیدا کرا دے۔ معزز حاضرین، اگر یہ شوہر اپنی بیوی کے لیے وقت نہیں پاتا، اور وقت نہ پانے کی وجہ اس کی جائز و ناجائز مصروفیتیں ہوں، یا اس کا دل کسی اور کے ساتھ لگا ہوا ہو، یا اس کے تعلقات کسی اور سے بنے ہوئے ہوں، وہ اپنی بیوی کے ساتھ خیانت کرنے والا رہے، اپنی بیوی کے ساتھ خیانت کرے، تو یاد رکھیں خیانتیں برکتوں کو ہٹا دیتی ہیں، محبتوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کے تئیں محبت نہیں پاتی، اپنے شوہر کے قریب نہیں ہوتی ہے، اس کی وجہ اس کی جائز و ناجائز مصروفیات ہوں، یا نعوذ باللہ اس کے کسی سے غلط تعلقات ہوں، یا اس کا دل کسی اور کے ساتھ لگا ہوا ہو، تو یاد رکھے شوہروں کے ساتھ یہ خیانت ہے، شوہروں کے ساتھ یہ خیانت ہے۔ اور جہاں پر خیانتیں ہوں گی وہاں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نہیں آتی، اللہ تعالیٰ کی محبت، دونوں کے درمیان محبتیں پیدا نہیں ہوں گی۔ تو یاد رکھیں شوہر و بیوی کو ایک دوسرے کی خیانت سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور خیانت اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتی ہے کہ بندہ اپنا موبائل کھول کے بیٹھے، اس میں حرام چیز دیکھنے لگے، ناجائز چیز دیکھنے لگے، گندی تصویریں دیکھنے لگے، گندے فلم دیکھنے لگے، گندے گانے دیکھنے لگے۔ جس عورت کو اللہ نے اس کے لیے حلال کیا ہو اس کو نہ دیکھ کر کے حرام عورتوں کو دیکھے، اور بیوی کا وہی حال ہو، تو محبتیں کہاں سے پیدا ہوں گی، محبتیں کہاں سے باقی رہ پائیں گی، محبتوں میں کہاں پر مٹھاس باقی رہے گی، تعلقات میں سکون کہاں باقی رہے گا۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں پر غور کریں۔ خصوصاً نوجوانوں سے میں خطاب کر کے کہوں گا، ہمارے بزرگ حضرات الحمدللہ یہ سوشل میڈیا ہو یا پھر اس قسم کے جو فون آ گئے ہیں، اسمارٹ فونز، اس سے الحمدللہ کافی حد تک بزرگ محفوظ ہیں۔ نوجوانوں کی نسل برباد ہو رہی ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں حرام اپنے اندر ایک لذت رکھتا ہے، حرام اپنی طرف کھینچتا ہے، حرام میں ایک مٹھاس محسوس ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کے تعلق سے کیا کہا؟ دنیا کے تعلق سے کہا کہ دنیا خضرۃ حلوہ، کہ یاد رکھو یہ دنیا دیکھنے میں بڑی رنگین لگتی ہے، بڑا دل لبھاتی ہے، چکھ کے دیکھو تو بڑی میٹھی لگتی ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام چیزوں سے گھیر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام چیزوں سے، تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جہنم کو لذت والی چیزوں سے گھیر رکھا ہے جس میں انسان کو لذت محسوس ہو۔ تو معزز حاضرین، جنت جانے کے لیے مکروہ اور ناپسندیدہ چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، بچنا پڑے گا۔ اور جہنم جب لذت والی چیزوں سے بندہ قریب ہوتا جائے، لذت تو ہوگی لیکن نتیجہ اس کا جہنم ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے وقت نکالیں، روزانہ تھوڑی دیر سے ہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اپنی مصروفیتوں کے باوجود اتنا وقت ضرور تھا کہ اپنی 9 بیویوں کو وقت دیتے تھے، پھر جس کی باری ہوتی اس کے پاس چلے جاتے، اس کے پاس رک جاتے۔ تو معزز حاضرین، شوہروں کو چاہیے، بیویوں کو چاہیے، چاہے ان کے گھر جوائنٹ فیملیز کیوں نہ ہو، چاہے ان کی آل اولاد بہت زیادہ کیوں نہ ہو، یاد رکھیں ایک دوسرے کو خلوت میں کچھ دیر ملنا، ایک دوسرے کا خیال رکھنا، یہ محبتوں کے باقی رکھنے میں بڑا معنی رکھتا ہے، یہ ان کے تعلقات کے سدھارنے میں بڑا معنی رکھتا ہے۔ اور جس زندگی سے یہ چیز غائب ہو، معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ اور حرام کاری کے ذریعے، حرام چیزوں کے ذریعے ایک کو دوسرے کے لیے وقت باقی نہ رہے، تو یاد رکھیں وہاں سے رحمتیں برکتیں اٹھ جاتی ہیں، نحوستیں آ جاتی ہیں، معاملات بگڑ جاتے ہیں، زندگی عجیبن ہو جاتی ہے۔ معزز حاضرین، یہاں پر مزید میں ایک بات یہ بھی کہہ دوں کہ کچھ نوجوان علم کے نام پہ، دعوت کے نام پہ، اور ہماری کچھ خواتین دعوی سنٹرز کے نام پہ، یا پھر علم حاصل کرنے کے نام پر
اتنی مصروف ہو جاتی ہیں، علم میں اتنی لگ جاتی ہیں، دعوے میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں لوگ کہ اپنی بیویوں کے لیے وقت ان کے پاس نہیں رہ جاتا، اپنے شوہروں کے لیے وقت ان کے پاس نہیں رہ جاتا۔ اگر وہ بیڈ پہ بھی آ جائیں تو اس کو اپنی دعویٰ کی فکر لگی رہے، بیڈ پہ بھی آ جائیں اس کو اپنے علم کی فکر لگی رہے، اس کو اپنے سینٹر کی فکر لگی رہے۔ معزز حاضرین، میاں بیوی اپنے درمیان کوئی نہ کوئی وقت خالی ضرور چاہتے ہیں، ان دونوں کی یہ ضرورت ہے، ان دونوں کی یہ ضرورت ہے۔ دین کبھی تعلقات کو بگاڑنے کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے، دین کو کبھی تعلقات کے بگاڑنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے۔ اور میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کئی شکایتیں آتی ہیں، جب سے یہ سینٹرز عورتوں کے کھل گئے ہیں، عورتیں علم میں لگنے لگی ہیں، وہیں پر شوہروں کو کئی شکایتیں بھی ہونے لگی ہیں۔ ہاں سیکھیں ضرور، جائیں ضرور، لیکن سب سے پہلا فرض اپنے گھر کے فرائض کی ادائیگی، اپنے شوہر کے حقوق، بچوں کے حقوق، ان تمام کی ادائیگی کے بعد زائد وقت جو ہوتا ہے اس میں جا کر کے علم حاصل کریں۔ بڑی اچھی بات ہے، بڑی اچھی بات ہے کہ اس کا ایک طریقہ ہونا چاہیے، لیکن یہ علم اس کے لیے آڑ بن جائے، شوہر کے حقوق ادا نہ ہو پائیں، بچوں کے حقوق ادا نہ ہو پائیں، شوہر کے لیے وقت نہ ہو، پیار و محبت کی باتیں کرنے کا اس کو کوئی جذبہ نہ ہو، اس کو کوئی شوق نہ ہو، سامنے والا پیار و محبت کی بات کرے تو اس کے پاس اس کے لیے کوئی گنجائش نہ ہو۔ یاد رکھیں، گھروں کے بگاڑنے کا ذریعہ ہے یہ، گھروں کے بگاڑنے کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو چار راستے کسی بیوی کو اپنے شوہر کے ساتھ کرتے ہوئے جنت جانے کے بتائے ہیں، اس میں سے ایک یہ کہا، وَأَطَاعَتْ بَعْلَهَا، اپنے شوہر کی اطاعت کرے، اپنے شوہر کی اطاعت کرے۔ اطاعت میں یہ بات بھی داخل ہے کہ اپنے شوہر کو خوش رکھنے کی کوشش کرے، کیونکہ نیک بیوی کی مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دی ہے کہ جب وہ اسے دیکھے تو خوش ہو جائے، جب وہ اسے دیکھے تو اسے خوش کر دے۔ تو معزز حاضرین، آپس میں وقت کا نہ نکالنا محبتوں کے ختم کرنے کا ایک ذریعہ بنتا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور ذریعہ جس کی وجہ سے محبتیں کم ہو جاتی ہیں، معزز حاضرین، شوہر چاہتا ہے کہ اپنی بیوی پرفیکٹ رہے، ہر معاملے میں سب سے بہتر رہے، پکانے میں بہتر ہو، دینداری میں بہتر ہو، گھر کے کام میں بہتر ہو، ہر معاملے میں وہ پرفیکٹ رہے، اس سے کوئی غلطی وہ برداشت نہیں کرتا۔ اور بیویاں چاہتی ہیں کہ شوہروں میں پرفیکٹنیس ہو، وہ اس کی ہر خواہش کو پورا کرے، اس کی ہر ضرورت کو پورا کرے، اس کی تمام مطالبات کو مکمل کرے، کوئی چیز وہ کمی برداشت نہیں کرتی۔ معزز حاضرین، جب کوئی میاں بیوی ہوں، ایک دوسرے کو سمجھتے ہوں، ایک دوسرے کو جانتے ہوں، تو یاد رکھیں جب تک وہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے تب تک معاملات صحیح سے نہیں چل پاتے، جب تک ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے معاملات صحیح سے نہیں چل پاتے۔ کئی شکایتیں ہمیں پہنچتی ہیں، کئی نوجوان مرد یا نوجوان عورتیں آ کر کے شکایتیں کرتی ہیں کہ خصوصی طور پر مرد حضرات چاہتے ہیں کہ ان کی بیوی کے اندر ہر بھلائی موجود ہو، ان کی بیوی کے اندر ہر بھلائی موجود ہو، اسی کا مطالبہ کرتے ہیں، تھوڑی سی کمی برداشت نہیں کرتے، کہہ دیتے ہیں کہ نافرمان ہے، شوہر کو خوش نہیں کرتی، شوہر کی فرما برداری نہیں کرتی، جبکہ خود ان کے اندر کئی خرابیاں ہوتی ہیں، خود ان کے اندر کئی خرابیاں ہوتی ہیں۔ کئی شکایتیں ایسی آئیں کہ شوہر بیٹھ کے گھر پہ ٹی وی دیکھے، پکچر دیکھے، غلط کام دیکھے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن وہ بیوی سے نہیں چاہے گا کہ اس سے کوئی اس قسم کی حرکت ہو، ایسے وہ کوئی کام کرے یا پھر عبادتوں میں کوئی کوتاہی کرے۔ معزز حاضرین، شوہروں کو خصوصی طور پر اس بات کا حکم ملا ہے کہ عورتوں سے غلطیاں ہوں گی، عورتوں سے غلطیاں ہوتی رہیں گی۔ اللہ کے نبی نے تو مثال اس کی یہ دے دی کہ جس طریقے سے انسان کی پسلی کی ہڈی ٹیڑھی ہوتی ہے، بالکل اسی طریقے سے عورت کی مثال ہے۔ اور اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو، اگر تم کسی بیوی سے فائدہ اٹھا سکتے ہو تو اٹھا سکتے ہو، اس شرط کے ساتھ کہ ٹیڑھاپن باقی رہے گا، کوئی ایسی چیز رہے گی جو تمہیں ناپسند ہوگی، جس کو تم پسند نہیں کرو گے۔ وَإِنْ اسْتَمْتَعْتَ بِهَا وَبِهَا عِوَجْ، اگر اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو تو اس ٹیڑھے پن کو رہتے ہوئے فائدہ اٹھا لو، اور اگر تم اس کو جوڑنے چلے جاؤ، اس کو سیدھا کرنے چلے جاؤ، اس کو مکمل سدھارنے چلے جاؤ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ توڑ بیٹھو گے۔ وَكَسْرُهَا الطَّلَاقُ، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ توڑنے سے مراد طلاق ہو جائے گی، تعلقات نہیں بن پائیں گے۔ معزز حاضرین،
ہماری حسن سلوک کی سب سے زیادہ اگر قریبی کوئی حقدار ہیں ہمارے ماں باپ کے بعد تو ہماری اپنی بیویاں ہیں، اور عورتوں کے لیے سب سے بڑا اگر کوئی درجہ ان کے لیے دیا گیا ہے اس دنیا میں کسی انسان کو، تو اس کے شوہر کو ہے۔ تو یہ اس کے ساتھ حسن سلوک کرے، اس کی غلطیوں سے درگزر کرے اور اس کی اطاعت کرے، ہر مطالبے کو پورا نہ کروائے، مطالبے کے پورا نہ ہونے پر ضد پہ نہ اڑ جائے، اپنے خواہشات کے پورا نہ ہونے پر اس کے حقوق نہ روک بیٹھے، اور شوہر ہر قسم کی خوبیاں بھلائیاں اپنی بیوی میں خواہش ضرور کرے، اگر اونچ نیچ ہو تو برداشت ضرور کر لے، اونچ نیچ ہو تو برداشت ضرور کر لے، اور اگر برداشت نہیں کرے گا معاملات کو بگاڑ بیٹھے گا۔ تو معزز حاضرین، عام طور پر بگاڑ جن بنیادوں پہ میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے، محبتیں جن بنیادوں پر کم ہوتے جاتی ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی بڑی اہم چیز ہے کہ شوہر چاہتا ہے کہ بیوی کے اندر کوئی کمی نہ رہے، اور بیوی چاہتی ہے کہ شوہر اس کی خواہشات کے مطابق رہے، اس کی ضرورتوں کو مکمل پورا کرتا ہوا ملے۔ جب تک یہ کچھ درگزر نہ کر لے، جب تک وہ درگزر نہ کر لے، تب تک محبت بھری زندگی نہیں ملے گی، تب تک محبت بھری زندگی نہیں ملے گی۔ تو معزز حاضرین، کمالیات کا مطالبہ کرنا، ہر چیز میں پرفیکٹنیس چاہنا، یاد رکھیں کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے، ہر کسی میں کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوگی، کوئی نہ کوئی اونچ نیچ ضرور ہوگی، اور خصوصی طور پر بیویوں کے تعلق سے اللہ کے نبی نے مردوں کو یہی بات کہی کہ عورتوں میں کوئی نہ کوئی ٹیڑھاپن ضرور باقی رہے گا، اس کو برداشت کرتے ہوئے چلیں تو اپنی زندگی کو چلا پائیں گے، ورنہ توڑ بیٹھیں گے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ اسباب تھے جن کی بنیاد پر عام طور پر میاں بیوی کے درمیان محبتیں کم ہوتی ہیں، تعلقات بگڑتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے شوہر و بیویاں ہیں، مسلمان مرد و عورت ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درمیان محبتوں کو پیدا کرائے، اللہ تعالیٰ ان کے درمیان ہر اختلاف پیدا کرنے والی چیز سے ان کو محفوظ رکھے، اور جب تک زندہ رکھے ایک مثالی شوہر و بیوی بنا کر زندہ رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی بما فیہ من الآیات و الذکر الحکیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، جو معاملات شوہر و بیوی کے درمیان تعلقات کو بگاڑنے والے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ شوہر اپنی بیوی کے سامنے دوسری عورتوں کا تذکرہ کرے، بیوی اپنے شوہر کے سامنے دوسرے مردوں کی تعریف کرے۔ نہ کوئی شوہر اپنی بیوی سے یہ چیز برداشت کرتا ہے، اور نہ ہی کوئی بیوی اپنے شوہر سے اس قسم کی باتیں برداشت کرتی ہیں۔ جب وہ ایک دوسرے سے ملیں تو ایک دوسرے کے ہو کے رہیں، ایک دوسرے کی بات کریں، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات سے بڑی سختی سے منع کیا ہے عورتوں کو کہ وہ کسی عورت کے اوصاف اپنے شوہر کے سامنے کھل کے بیان نہ کریں، ایسے بیان نہ کریں کہ جیسے وہ سامنے دیکھ رہے ہوں، اس انداز سے اس کے جسم کی ساخت بیان کرے، اس کی خوبصورتی کا تذکرہ کرے، اس کی نیک صفات کا تذکرہ کرے، اس کی اچھائیوں کا تذکرہ کرے کہ گویا وہ مرد اس کو اپنے سامنے دیکھ رہا ہو۔ اس قسم کی باتوں سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے کہ ایسے اوصاف بیان نہیں کرنے چاہیے۔ تو کوئی بھی مرد ہو وہ یہ برداشت نہیں کرے گا کہ اس کی بیوی کسی دوسرے مرد کا تذکرہ اس کے سامنے کرے، اس کی تعریف اس کے سامنے کرے۔ جس طریقے سے عورتیں اس بات کو برداشت نہیں کرتی کہ اس کا شوہر کسی اور کی تعریف کرے، کسی اور کی خوبیوں کا تذکرہ کرے، کسی اور کی خوبصورتی کا تذکرہ کرنے لگے، تو عام طور پر ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے معاشرے میں یہ بھی ایک غلطی ہو جاتی ہے، اس غلطی کا بھی ارتکاب ہوتا ہے۔ چاہے وہ جو عورت کیوں نہ ہو، چاہے جو مرد کیوں نہ ہو، اپنے شوہروں کے سامنے دوسرے مردوں کا تذکرہ، اپنی بیویوں کے سامنے دوسری عورتوں کا تذکرہ، یاد رکھیں محبتیں کم کر دیتا ہے، محبتوں کو ختم کر دیتا ہے، اس کی جگہ نفرتیں آنے لگتی ہیں، اس کی جگہ چڑ پیدا ہو جاتی ہے، اور خصوصی طور پر
کوئی عورت کسی ایک مرد کا خاص طور پہ تذکرہ کرے یا کوئی مرد کسی ایک عورت کا خاص طور پہ تذکرہ کرے تو یاد رکھے معاملات کو بگاڑنا وہیں سے شروع ہو جاتا ہے، محبتیں وہیں پر ختم ہونی شروع ہو جاتی ہیں، تو اس سے احتیاط کرنی بڑی ضروری ہے، اس سے احتیاط کرنی بڑی ضروری ہے۔ اور یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے شوہروں کے سکون کی خاطر بیویوں کو رکھا، بیویوں کے سکون کی خاطر شوہروں کو رکھا، شوہر اپنی بیویوں میں سکون کو تلاش کریں، بیویاں اپنے شوہروں سے سکون حاصل کرنے کی کوشش کریں، اسی میں سکون رہے گا۔ اور اگر یہی نظریں یا یہ زبان اپنی بیوی سے آگے بڑھ کر کسی اور عورت پہ چلی جائے یا کسی شوہر سے بڑھ کر کے کسی اور مرد کی طرف چلی جائے تو یاد رکھیں وہاں پر سکون نہیں رہ جاتا، وہاں پر سکون نہیں رہ جاتا، وہیں پر ایک اور بنیاد، ایک اور غلط بات جنم لیتی ہے جو معاملات کو بگاڑ دیتی ہے، وہ ہے کہ شوہر شکی بن جائے، شوہر کے دل میں شک پیدا ہو جائے اپنی بیوی کو لے کر کے، یا بیوی کے اندر شک پیدا ہے اپنے شوہر کو لے کر کے۔ یہ بنیادیں بنتی ہیں شکوں کو پیدا کرنے کا۔ اور جہاں پر شوہر کو اپنی بیوی پر اعتماد نہ ہو، جہاں بیوی کو اپنے شوہر پر اعتماد نہ ہو، تو یاد رکھیں وہ محبت بری زندگی نہیں ہو سکتی۔ ہو سکتا کسی وجہ سے وہ دونوں مل کے گزر جائیں تو گزر جائیں، زندگی گزار لیں تو گزار لیں، لیکن ایک محبت بھری زندگی، سکون بھری زندگی یہ کبھی نہیں گزر سکتی۔ یہ شوہر و بیوی کے درمیان محبت شریعت میں مطلوب ہے۔ جب یہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوئے رہیں گے، ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے رہیں گے، تو ان کی عبادتیں بڑے اچھے انداز سے گزریں گی۔ جس مقصد کی خاطر اللہ نے ان دونوں کو پیدا کیا، وہ مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اس مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جہاں پر یہ اس کے خلاف شک کرتا رہے، وہ اس کے خلاف شک کرتی رہے، یہ اس کا جیب ٹٹولتی رہے، وہ اس کا پاکٹ ٹٹولتا رہے، تو یاد رکھے معاملات بگڑے ہی رہتے ہیں، نہ عبادتیں درست ہوتی ہیں، نہ معاملات درست ہوتے ہیں، نہ گھر صحیح طور پر چل پاتا ہے، معاملات بگڑ کر کے گھر اجیرن ہو جاتا ہے، معاملات کافی بگڑ جاتے ہیں۔ تو معزز صادرین، شوہر کو اپنی بیوی پر اعتماد رکھنا چاہیے، اور بیوی کو شوہر کے اعتماد کو باقی رکھنا چاہیے، بیوی کو اپنے شوہر سے محبت کے ساتھ اس پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور شوہر کو اپنی بیوی سے بھروسے، اس بیوی کے بھروسے کو باقی رکھنا چاہیے۔ جب یہ اعتماد باقی رہے گا، شک و شبے کی گنجائش نہیں رہے گی، تو یاد رکھیں زندگیاں بڑی اچھی گزرتی ہیں، محبتیں باقی رہ جاتی ہیں۔ اور بے جا شک کرنا، بغیر کسی وجہ کے اپنی بیوی پر گمان کرنا، یا بغیر کسی وجہ کے بیوی کا اپنے شوہر پر شک کرنا، یاد رکھیں یہ شرعاً جائز نہیں ہے، یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ شریعت میں حرام ہے کہ آپ کسی کے تعلق سے برا سوچیں، خاص طور پر آپ کا وہ شوہر ہو، آپ کسی اور کے تعلق سے برا سوچیں، خاص طور پر جب آپ کی وہ بیوی ہو۔ حسن ظن کہاں گیا؟ اچھا گمان کہاں گیا؟ اچھا گمان رکھنا چاہیے، اعتماد رکھنا چاہیے۔ اور بے جا شک یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہیں، بے جا شک اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہیں۔ تو مسجد حاضرین، معاملات کو اچھے سے رکھنا ہو، معاملات کو سنبھال کے رکھنا ہو، محبتوں کو باقی رکھنا ہو، تو بے جا شک کرنے سے، خامخواہ کے گمان کرنے سے، غلط فہمیوں کے پیدا کر لینے سے، معزز حاضرین اپنے اپنے دلوں کو صاف رکھیں تو اللہ تعالیٰ دلوں میں محبتیں پیدا کراتا ہے، دلوں میں محبتیں بڑھتی ہیں، آپسی تعلقات اور آپسی زندگی بڑی سکون سے گزرتی ہے۔ اور یہیں پر میں ایک بات مزید کہہ دوں، یہ بھی کہہ دوں کہ اللہ تعالیٰ نے شوہروں کو اجازت دی ہے چار بیویوں تک کے رکھنے کی، ایک سے چار شادیوں کی، یہ اجازت شریعت میں ہے۔ کسی عورت کو اللہ نے حق نہیں دیا کہ اپنے شوہر کو روک دے، کسی بیوی کو اللہ نے حق نہیں دیا کہ اپنے شوہر کو روک دے۔ ہاں اگر وہ خود نہ کرے تو اس کی اپنی مرضی کی بات ہے، یہ مسئلہ، یہ بات، اس مسئلے پر بات چیت بڑا طول پکڑے گی، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ جب اللہ نے کسی کو اختیار دیا ہے، عورتوں کو حق نہیں بنتا کہ اپنے شوہروں کو روکیں، وہیں پر یہ بات میں مردوں سے بھی کہہ دوں کہ وہ اپنی بیویوں کے سامنے دوسری تیسری شادی کا بار بار تذکرہ نہ کریں، بار بار تذکرہ نہ کریں۔ اگر مقدر میں لکھا ہو جائے کر لیں، معاملہ الگ ہے، اس کے معاملات، اس کے تفصیلات، اس کے انصاف سے متعلق باتیں الگ ہیں، لیکن بار بار تذکرہ کرنا، بار بار اس بات کا ذکر کرنا کہ مجھے دوسری شادی کرنی ہے، یا پھر اس قسم کا بار بار ذکر کرنا، یہ محبتوں میں کمی کا ایک ذریعہ بن سکتا ہے،
محبتوں میں کمی کا ایک ذریعہ بن سکتا ہے، تو مردوں کو چاہیے کہ اس سے گریز کریں، اس سے پرہیز کریں، کیونکہ عورتوں کی طبیعت میں، فطرت میں اللہ نے بات رکھی ہے کہ اپنی سوکھنوں سے اجلتی ہے، اپنے سوکھنوں سے جلن اللہ نے ان کے دلوں میں ڈال دی ہے، یہ ایک فطری چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پر ان کی پکڑ بھی نہیں کرے گا، ان کی پکڑ بھی انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگی، لیکن اس کا بار بار تذکرہ محبتوں کو کم کرنے کا سبب بن سکتا ہے، ایک بگاڑ کا سبب بن سکتا ہے، تو اس کا تذکرہ بھی درست نہیں ہے۔ جب اللہ نے کسی کے حق میں مقدر کیا ہو، کسی کو اللہ نے توفیق دی ہو، تو جیسا میں نے کہا، بیویوں کو حق نہیں پہنچتا کہ اپنے شوہروں کو روکیں، یا کسی شوہر کے شادی کر لینے کی وجہ سے بیویاں اپنے شوہروں سے الگ ہو جائیں، الگ ہونے کا بھی اختیار ان کو اتنے کھلے انداز سے نہیں دیا گیا جس طریقے سے معاشرے میں کچھ عورتیں اپنے شوہروں کے ساتھ کرتی ہیں کہ اگر شادیاں ہو جائیں تو مجھے اختیار ہے، چاہے رہوں کہ نہ رہوں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ جو عورت بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی شرعی سبب کے اپنے شوہر سے الگ ہوتی ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ ایسی عورتیں منافقات ہیں، المختلعات والمنتزعات ہن المنافقات، کہ اپنے آپ کو شوہروں کی زوجیت سے کھینچ لینے والیاں، خلا طلب کرنے والیاں منافقات ہوتی ہیں۔ اور بعض احادیث میں آتا ہے کہ بغیر کسی سبب کے کوئی بیوی اپنے شوہر سے جدائی اختیار کر لے، علیحدگی اختیار کر لے، تو بعض احادیث کے مطابق وہ جنت میں داخل نہیں ہوگی، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگی۔ تو معزز حاضرین، یہ اپنی لمبی تفصیل ہے، لیکن یہ معاملات محبتوں میں بگاڑ کا سبب بن سکتے ہیں، تو اس میں بہت زیادہ انسان کو، مرد کو بات چیت نہیں کرنی چاہیے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ باتیں تھیں جو عام طور پر شوہر و بیوی کے درمیان معاملات کو بگاڑنے، محبتوں کو کم کرنے کا سبب بنتی ہیں۔ یاد رکھیں، شوہر و بیوی کی محبت سے ایک صالح گھرانہ تشکیل پاتا ہے، ایک صالح بہتر گھر بنتا ہے، اور گھروں سے محلے، محلوں سے شہر، شہر سے قوم، ملک بنتے ہیں۔ جب یہ اینٹیں کمزور پڑ جائیں، کسی عمارت کی اینٹیں کمزور پڑ جائیں، تو یاد رکھیں وہ عمارت کبھی مضبوط نہیں ہو سکتی، وہ عمارت کبھی مضبوط نہیں ہو سکتی۔ شوہر و بیوی کے درمیان اگر جھگڑے ہوں تو اولاد سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے، اولاد سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ شوہر ظالم ہو تو بیٹیوں کے دلوں میں مردوں سے نفرت بیٹھ جاتی ہے، اگر عورت ظالم ہو، عورت ڈومینیٹ کرنے والی ہو، تو ان کے بیٹوں کے دلوں میں عورتوں سے نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ یہ نفرتوں کے پیدا کرنے کا سبب یہ ماں باپ بنتے ہیں، شوہر و بیوی بنتے ہیں۔ تو آپسی اختلاف کو دور کریں، آپسی اختلاف کو ہٹانے کی کوشش کریں، آپسی الفت و محبت پیدا کریں، ایک دوسرے کے لیے وقت نکالیں، ایک دوسرے کے لیے وقت دیں، چاہے عمر کے جس مرحلے میں کیوں نہ ہو، ہر ایک کو ایک دوسرے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شوہر و بیوی کے درمیان محبتوں کے تمام اسباب ان کے لیے مہیا فرمائے، اور ہر وہ سبب جو ان کے درمیان اختلاف کا سبب بنتا ہو، ان کے درمیان نفرت کا سبب بنتا ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام اسباب کو ان کے دلوں سے نکال دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک بہترین زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے اللہ کے نبی کی سنتوں کا، سلف صالحین کے طریقے کا اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.